ஹதி நேச்சுரல் கோல்ட் மேக்ஸிமம் பீனஸ் இன் ஆர்ச்மெண்ட் த்ராபி. குதிரத் நே இன்சான் கோ பேபனா சலாஹியத்தே اور بے پناہ قوت اور طاقت عطا فرمائی ہے. بعض اوقات مناسب رہنمائی نہ ملنے کے سبب بچپن کی خراب عادتوں کی وجہ سے مرد حضرات مردانہ کمزوری کا شکار ہو جاتے ہیں اور پھر نوبت خودکشی تک آ پہنچتی ہے. ہادی نیچرل گولڈ میکسیمم پینس انارشمنٹ تھراپی کو ان تمام مسائل کے اسباب کو مد نظر رکھ کر تیار کیا گیا ہے جو ان مسائل کا سبب بنتے ہیں. ہادی نیچرل گولڈ میکسیمم پینس انارشمنٹ تھراپی ہر عمر کی تمام کمزوری، مایوس، نا امیدی، اعصابی اور جسمانی کمزوری، قوت میں کمی کا مستقل اور دیرپا علاج موجود ہے. ہادی نیچرل گولڈ میکسیمم پینس انارشمنٹ تھراپی جنسی قوتوں اور صلاحیتوں کو ابھار کر ان سے مستفید ہونا معقول ہے. ہادی نیچرل گولڈ میکسیمم پینس انارشمنٹ تھراپی کثرت جمع سے ہونے والے کھوکھلے جسم کو دوبارہ جاندار بناتی ہے. ہادی نیچرل گولڈ میکسیمم پینس انارشمنٹ تھراپی عضوِ خاص کی کمزوری، رگوں کا پتلا پن، ڈھیلا پن وغیرہ دور کر کے عضوِ خاص کے تمام امراض کو ختم کرتی ہے. ہادی نیچرل گولڈ میکسیمم پینس انارشمنٹ تھراپی کے استعمال سے مردانہ طاقت کئی گنا بڑھ جاتی ہے. ہادی نیچرل گولڈ میکسیمم پینس انارشمنٹ تھراپی عضوِ خاص کی لمبائی اور موٹائی کو بڑھانے کے ساتھ ساتھ اعلیٰ درجے کی ممسک اور مکوی با ہے. اس کے استعمال سے مکمل جنسی آسودگی حاصل ہوتی ہے. ہادی نیچرل گولڈ میکسیمم پینس انارشمنٹ تھراپی کا استعمال خون کی پیدائش میں اضافے کا سبب بنتا ہے. بار بار تحریک اور مسلسل رگڑ سے عضوِ تناسل کے اعصاب، عضلات اور رگیں کمزور ہو جاتی ہیں. دوران خون پوری طرح نہ ہونے کی وجہ سے عضوِ تناسل کے پھیلنے اور بڑھنے کی صلاحیت اور قوت کم ہو جاتی ہے. عضلات اور اعصابی کمزوری سے عضوِ تناسل کی لمبائی میں کمی ہو جاتی ہے. ہادی نیچرل گولڈ میکسیمم پینس انارشمنٹ تھراپی پٹھوں میں دوران خون بحال کر کے عضو کی لمبائی اور موٹائی میں خاطر خواہ اضافہ کرتی ہے. ہادی نیچرل گولڈ میکسیمم پینس انارشمنٹ تھراپی طاقت اور قوت اور توانائی کے لیے مجرب نسخہ جو خامیوں کو دور کرنے میں اپنا ثانی نہیں رکھتا. ہادی نیچرل گولڈ میکسیمم پینس انارشمنٹ تھراپی کمزور اور سدا بہار جوانی کے خواہش مند مردوں کے لیے ایک قابل اعتماد ہربل نسخہ. ہادی نیچرل گولڈ میکسیمم پینس انارشمنٹ تھراپی جسمانی اور اعصابی توانائی میں کمزوری یا محرومی سے مکمل نجات کے لیے موزوں ترین. ہادی نیچرل گولڈ میکسیمم پینس انارشمنٹ تھراپی تولیدی جرسموں کی تعداد میں اضافہ کر کے نامردی اور بانجھپن کا خاتمہ کرے. ہادی نیچرل گولڈ میکسیمم پینس انارشمنٹ تھراپی مرد حضرات کے لیے تحفہ خاص جو خامیوں کو دور کرنے میں اپنا ثانی نہیں رکھتا. 100% خالص اور قدرتی اجزاء کا مرکب. سستی، کاہلی، باریکی، ناہمواری، ٹیڑھاپن ان تمام امراض کا جڑ سے خاتمہ کر کے مردانہ طاقت اور قوت اور توانائی کو ہمیشہ کے لیے بحال رکھے اور اپنے عضوِ تناسل میں 1 انچ تک اضافہ کریں. ہادی نیچرل گولڈ میکسیمم پینس انارشمنٹ تھراپی خالص قدرتی جڑی بوٹیوں سے تیار کی جاتی ہے، لہذا اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے.
بلکہ شوگر بلڈ پریشر اور موٹاپے کا شکار مریض بھی بے فکر ہو کر استعمال کر سکتے ہیں۔ ہادی دوا خانہ کی تمام ادویات مکمل سٹیرائڈ سے پاک ہیں۔ ہادی دوا خانہ پر حکیم ناصر علی منہاس ہر مرض کا کامیاب اور مکمل علاج کرتے ہیں۔ آج ہی اپنی رپورٹس کے ہمراہ ہادی دوا خانہ تشریف لائیں۔ ہادی دوا خانہ کی ادویات نہ صرف پاکستان بلکہ پاکستان سے باہر بھی استعمال کی جاتی ہیں۔ ہمارے ادارہ ہادی دوا خانہ کے بانی حکیم ناصر علی منہاس کی سرپرستی میں مردوں کے لیے ایک نہایت انمول کورس۔ حکیم ناصر علی منہاس اپنی انتھک محنت اور کاوشوں سے ہر بیماری کا کامیاب اور مکمل علاج کرتے ہیں۔ طب کی دنیا کے مشہور و معروف معالج جو کسی تعارف کے محتاج نہیں۔ طب کی دنیا میں حکیم ناصر علی منہاس کے چرچے ہیں۔ ہادی دوا خانہ کے بانی اور رہنما حکیم ناصر علی منہاس ایک ایسے مسیحا ہیں جو ساری دنیا میں جانے جاتے ہیں۔ کامیاب علاج کا واحد مرکز ہادی دوا خانہ، پاکستان کے مشہور و معروف معالج حکیم ناصر علی منہاس، بی یو ایم ایس فاضل طفل چرات، ہادی دوا خانہ، بین الاقوامی شہرت یافتہ، بے اولادی کے مشہور معالج حکیم ناصر علی منہاس۔ موبائل نمبرز 0332-60-22-999، 0310-60-22-999، لینڈ لائن نمبر 0514-472-408، ای میل ایڈریس ہادی دوا خانہ @gmail.com، ویب سائٹ www.hadidawakhana.com، ایڈریس شاپ نمبر 13، زکی شاہ پلازہ، کوری روڈ، نس ٹرانسفارمر چوک، سات کا باد، راول پنڈی۔